بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورز, ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو آل از فائن اینڈ گڈ. سو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کراس اسٹچ کے فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے, اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گے, بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. سو ویورز, ایسی کراس اسٹچ کی امبرائڈری آپ اپنے کشن کورس, پلو کورس, بیڈ شیٹس اور چادروں پہ کر سکتی ہیں. بہت زیادہ پیاری لگتی ہیں, اور گرلس تو بہت زیادہ لائک کرتی ہیں ایسی کراس اسٹچ کی امبرائڈری کو. تو امید کرتی ہوں کہ ایسی کراس اسٹچ کی امبرائڈری آپ خود بھی اپنے گھر پہ بنائیں گی, اپنے کشن کورس, پلو کورس, بیڈ شیٹس اور چادروں پہ. بہت زیادہ یونیک اسٹائلش ہوتی ہے. تو امید کرتی ہوں ویورز آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل فیشن آئیڈیا سبسکرائب نہیں کر, پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور فیشن آئیڈیاز آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو ہمیں وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویڈیوز, اب ہمیں اجازت دیں, اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر.